Assalamu alaikum to all viewers. Welcome to my YouTube channel. Firstly, all of you have to subscribe my channel, must like and share my videos. आज का जो लेक्चर है वो है फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर दोनों स्टूडेंट्स के लिए फील्ड स्टडी मेथड क्या होता है। इससे मुराद ऐसा मुशाहिदा होता है जो तजर्बागाह से बाहर किया जाए। अगरचे फ़ितरी मुशाहिदा भी तजर्बागाह से बाहर किया जाता है, लेकिन फ़ितरी मुशाहिदे और मैदानी मुतालिए में इस मुमासल के अलावा कुछ फ़र्क भी पाए जाते हैं। फ़ितरी मुशाहिदे में मुहक्किक हालात में किसी किस्म की कोई तब्दीली पैदा नहीं करता और ख़ुद को मामूल से छुपा कर मुशाहिदा करता है। इसके बरक्स मैदानी मुतालिया का दायरा कदरे वसी है। इसमें मुहक्किक के पास खासी गुंजाइश होती है, वो सूरत हाल में तब्दीली पैदा कर सकता है और हालात के मुताबिक ख़ुद को ज़ाहिर या पोशीदा भी रख सकता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, दो तरह के मुशाहिदा हैं जो किए जाते हैं। एक इसमें है पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन, दूसरी है नॉन पार्टिसिपेंट। ठीक है, पार्टिसिपेंट क्या होता है, इस तरीक़ाकार में मुहक्किक मुतलका आबादी या ग्रोह में शामिल होकर ख़ुद इस माहौल का हिस्सा बन जाता है। पार्टिसिपेंट में क्या होता है, इसे कहा जाता है शरीक मुशाहिदा। इसमें इस ग्रुप के अंदर रह कर रिसर्चर जो है वो मुशाहिदा करता है, ऑब्ज़र्व करता है, ख़ुद इस माहौल का हिस्सा बन जाता है जिसका मुतालिया करना मकसूद हो। ये तरीका बिलखसूस मुजरिमों के ग्रोह का मुतालिया करने के लिए, गदागर और मंशियात के आदी अफराद वगैरह के लिए बहुत मुफीद है। मुहक्किक ख़ुद भी ग्रोह का रुकन बन कर इनकी तरह किरदार अदा करता है, इनके सामने अपना एतमाद कायम रखता है, इन्हें शक नहीं होने देता, साथ साथ मालूमात का रिकॉर्ड रखता है। सपोज़ नशावर अफराद के साथ झूठ मूठ का नशा करे, इनके साथ सोए जागे ताकि मालूम कर सके कि नशा कहाँ से मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट है नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन। इसके अंदर क्या होता है, तरीक़ाकार में मुहक्किक आबादी या ग्रोह का हिस्सा नहीं बनता, बल्कि इनसे अलग रह कर मुशाहिदा करता है। इस मकसद के लिए वो टेप रिकॉर्डर, खुफिया कैमरे वगैरह भी इसमें इस्तेमाल करता है। इसमें एक टेक्निक यूज़ होती है जिसे कहा जाता है लॉस्ट चाइल्ड टेक्निक। लॉस्ट चाइल्ड टेक्निक क्या होती है, इसमें कम उम्र बच्चा किसी बार रौनक बाज़ार में छोड़ दिया जाता है और लोगों को ये तासुर दिया जाता है कि वो वालिदैन से बिछड़ गया है। मुहक्किक छुपकर इसका मुतालिया कर रहा होता है कि कौन कौन लोग इसके पास आते हैं, किस तरह के लोग आते हैं, इसकी मदद करते हैं या सिर्फ तमाशा देखते हैं। या सूरत हाल बेकाबू होने लगे तो फिर क्या होता है, मुहक्किक ख़ुद मंजर आम पर आ जाता है, लोगों का शुक्रिया अदा करता है और कहता है कि वो बच्चे को इनके वालिदैन तक पहुँचा देगा। ठीक है, और इसका एक सेकंड एग्जाम्पल है, खातून को गाड़ी का बोनट खोल कर किसी मारूफ शारा पर खड़ा कर दिया जाता है और ख़ुद दूर बैठ कर कैमरे की मदद से लोगों के किरदार का जायज़ा लेता है कि लोग इसकी मदद करते हैं या सिर्फ तमाशा देखते हैं। ठीक है, ये था नॉन पार्टिसिपेंट। नेक्स्ट है कोरिलेशन मेथड। क्या होता है, इसमें बाहमी ताल्लुक का तरीका कहा जाता है। इसमें दो मुहीजात का मुताला किया जाता है ताकि ये देखा जा सके कि इन दोनों मुहीजात में ताल्लुकात की नोयत क्या है। ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। ठीक है, पॉजिटिव क्या होता है, जब एक चीज़ बड़ी होती है तो उसके साथ साथ दूसरी चीज़ भी बढ़ती है, इसको कहा जाता है पॉजिटिव कोरिलेशन। नेगेटिव कोरिलेशन वो होता है जब एक चीज़ बढ़ती है और दूसरी डिक्रीज होती है, इसको कहा जाता है नेगेटिव कोरिलेशन। और एक होता है ज़ीरो कोरिलेशन, जिसमें कोई भी ताल्लुक नहीं पाया जाता, इसको कहा जाता है ज़ीरो कोरिलेशन। क्लियर। नेक्स्ट कहा जाता है इसको कॉज एंड इफेक्ट। क्या होता है, यानी वजह मौजूद होगी तो ही इसका इफेक्ट जो है वो होगा। बादल होंगे तो ही बारिश होगी। ठीक है, कॉज क्या है, बादल, और इसका इफेक्ट क्या होगा, बारिश। इसको कहा जाता है कॉज एंड इफेक्ट। क्लियर, इसे कहा जाता है कोरिलेशनल मेथड। क्या होता है, नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सपेरिमेंटल मेथड। क्या होता है, एक्सपेरिमेंटल में आ जाता है कि मरूजी अंदाज से हकाइक जांचने की बाज़ाब्ता कोशिश की जाती है, उसे कहा जाता है एक्सपेरिमेंटल मेथड। ठीक है, ये तरक्की याफ्ता और मुनज़्ज़म तरीका है और इसे तजर्बागाह में इस्तेमाल किया जाता है। ये बात ज़हन में रहे कि तजर्बे के नताइज से मफरूज़े की तरदीद हो या तस्दीक, इससे तजर्बे की सेहत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, मुख्तलिफ़ काबिल मुशाहिदा तसव्वुरात के माबीन ताल्लुक़ कायम करके फ़र्ज़ी हाल ढूंढे जाते हैं जिन्हें मफरूज़ा कहा जाता है, हाइपोथेसिस कहा जाता है। ये सही हो या गलत, इससे जो आपका एक्सपेरिमेंट है उस पर कोई असर नहीं पड़ता। अब इसके स्टेजेस कौन कौन सी हैं, फार्मूलेशन ऑफ प्रॉब्लम, यानी मसले का तयन। पहले ये तजर्बा करने से पहले ये वजाहत कर लेनी चाहिए कि तजर्बा किस चीज़ पर किया जा रहा है, इसका मकसद क्या है। फिर बाद में बाकी मराहल की तरफ पेशरफ्त होती है। हाइपोथेसिस क्या होता है, अ टेंटेटिव सोल्यूशन ऑफ
فینومینا آر ٹینٹیٹیو سولوشن آف سم تھنگ، یعنی اسے مفروضہ کہا جاتا ہے. یہ صحیح ہو یا غلط اس سے تجربے کی صحت پر کوئی اثر نہیں پڑتا. جیسے غربت گھریلو جھگڑوں کا باعث ہے. معاشی تنگ دستی سے کیا ہوتا ہے؟ مایوسی میں اضافہ ہوتا ہے. ویریبلس کیا ہوتے ہیں؟ متغیرہ کی جمع ہے جس کا مطلب ہے تبدیل ہونے والی چیز. جس چیز میں تبدیلی ممکن ہو وہ متغیرہ کہلاتی ہے. معاشی تنگ دستی، اعلیٰ تصوری ذات، تعلیمی کارکردگی، یہ سب کیا ہے؟ مفروضات ہیں. اس میں کیا متغیرات ہیں؟ مفروضات میں متغیرات ہیں. مفروضہ عموماً دو متغیرات مبنی ہوتا ہے. ایک متغیرہ کی کمی بیشی دوسرے کو متاثر کرتی ہے. ٹھیک ہے، ایک آزاد ہوتا ہے، دوسرا تابع ہوتا ہے. انڈیپینڈنٹ ویریبل کیا ہوتا ہے؟ جس میں وہ اسباب، واقعات یا عوامل جو کسی ماحول میں موجود ہوں اور اپنے اظہار میں خود مختار ہوں، اسے آزاد متغیرات کہا جاتا ہے. سپوز ٹیچر کیا ہے؟ انڈیپینڈنٹ ہے، اور ڈیپینڈنٹ کیا ہوگا؟ اسٹوڈنٹس. ٹھیک ہے. آزاد متغیرہ کی وجہ سے پیدا ہونے والی تبدیلی تابع متغیرہ کہلاتی ہے. تابع متغیرات اپنے طور پر اظہار نہیں کر سکتے بلکہ یہ آزاد متغیرہ کے محتاج ہوتے ہیں. اس کے ایگزامپل کیا ہے؟ اسٹوڈنٹ ہیں. ٹھیک ہے. مداخلتی انٹرویننگ ویریبلس کیا ہوتے ہیں؟ آزاد متغیرات اور تابع متغیرات کے علاوہ کچھ متغیرات ہوتے ہیں جو تجربے کی کارروائی پر اثر انداز ہوتے ہیں. جیسے آپ لوگ لیکچرز لے رہے ہوتے ہیں اور باہر سے شور آ رہا ہوتا ہے کسی نہ کسی چیز کا جو کہ آپ کو ڈسٹریکٹ کرتا ہے، آپ کی اٹینشن ڈسٹریکٹ کرتا ہے، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ انٹرویننگ. اب اس کی بھی ٹو ٹائپس ہیں. ایک ہے انٹرنل ویریبلس، دوسرا ایکسٹرنل. انٹرنل وہ ہوتے ہیں جو آپ کی ذات سے متعلق ہیں، بھوک، پیاس. ٹھیک ہے. ایکسٹرنل وہ ہوتے ہیں جس کا تعلق تجربہ کے دوران ایسے ماحولی عوامل، مثلا تجربہ گاہ کا درجہ حرارت، روشنی کی مقدار، یہ سب کیا ہے؟ فرد کی کارکردگی پر اثر انداز ہوتے ہیں. پھر آتا ہے ایکسپیریمنٹل ڈیزائن. کیا ہوتا ہے؟ تجربہ کار تجربہ شروع کرنے سے پہلے جو منظم اور مرحلہ وار طریقہ کار طے کرتا ہے، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ تجرباتی ڈیزائن کہتے ہیں. اس کی اہمیت وہی ہوتی ہے جو ایک مکان بنانے میں نقشے کی ہوتی ہے. کلیئر؟ اس میں میچ سبجیکٹ ڈیزائن آ جاتا ہے، فیکٹوریل ڈیزائن آ جاتا ہے، آفٹر اونلی ریسرچ ڈیزائن آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے سلیکشن آف سبجیکٹس. کیا ہوتا ہے؟ اس میں آزاد متغیرات کا مطالعہ کرنے کے لیے ایک یا ایک سے زائد معمولوں کا انتخاب کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. معمول تجربے میں کم سے کم ایک معمول ہوتا ہے لیکن ان کی تعداد بھی زیادہ ہو سکتی ہے. اس میں آ جاتا ہے ٹو ٹائپس. اس کی کون کون سی ہیں؟ ایکسپیریمنٹل سبجیکٹ ہے اور کنٹرول سبجیکٹ ہے. ایکسپیریمنٹل وہ ہوتا ہے جن کا مطالعہ تجرباتی شرائط کے تحت کیا جائے، تجرباتی معمول کہلاتے ہیں. ان پر آزاد متغیرہ کا اطلاق کیا جاتا ہے. کنٹرول سبجیکٹ کیا ہوتا ہے؟ جن کا مطالعہ تجرباتی معمول کی طرح کیا جاتا ہے لیکن ان کے اوپر آزاد متغیر کا اطلاق نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. یعنی اس کا ہائپوتھیسس بناتے ہیں آموزش میں وقفے سے کارکردگی بہتر ہوتی ہے. تجرباتی گروپ میں جو ہے آزاد متغیر دوران آموزش آرام کا وقفہ دینا، تابع متغیر کارکردگی، نتیجہ کیا ہوگا؟ کارکردگی بہتر رہی. کنٹرول گروپ میں کیا ہے؟ دوران آموزش آرام کا وقفہ نہیں دیا، کارکردگی، نتیجہ کیا ہوا؟ کم ہوگی. ٹھیک ہے. اپریٹس اس میں جو یوز کیا جاتا ہے، جو بھی آپ ایکسپیریمنٹ کر رہے ہیں اس کے لیے اپریٹس آپ کے پاس موجود ہونا چاہیے. سپوز، اسٹاپ واچ، گورکھ دھندا، بے معنی یا بامعنی الفاظ کی فہرست جو کہ آپ کاپی بنا رہے ہیں پریکٹیکلز کی، اس میں اپریٹس دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. کنٹرول کنڈیشنز کیا ہوتی ہیں؟ باضابطہ شرائط جن کو آپ چینج کر سکتے ہیں. تجربہ کار کے پاس کنٹرول ہونا چاہیے. ریزلٹس کیا ہوتے ہیں؟ نتائج کے تجزیے کے لیے شمارتی طریقے استعمال کیے جاتے ہیں جس میں یہ دیکھا جاتا ہے جو مفروضہ وضع کیا گیا تھا اس کی تصدیق ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. کلیئر؟ ایڈوانٹیجز کیا ہیں اس کے؟ یہ ایک سائنسی طریقہ ہے، وسعت ہے، یعنی اس کو معمولوں پر اس کا اطلاق کیا جا سکتا ہے. جانوروں کا مطالعہ کیا گیا، اس میں تجربات کر کے ثابت کیا گیا کہ جانوروں کا مطالعہ بھی اس میں کیا جا سکتا ہے. اس کی پڑتال کی جا سکتی ہے. معروضی طریقہ بھی کہا جاتا ہے. اس میں تجربہ کار کی پسند اور ناپسند کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا. پیش گوئی کیا ہے؟ تجربہ کے نتائج کی روشنی میں پیش گوئی کی جاتی ہے. تمام معمولوں پر اطلاق کیا ہے؟ اس میں جوان، بوڑھے، بچے، خواتین، سب پہ اس کو اپلائی کیا جا سکتا ہے. اس کے ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں؟ مطالعہ کا کوئی بھی طریقہ خامیوں سے مبرہ نہیں ہے. اس میں اب خامیاں کون کون سی آ جاتی ہیں؟ وسعت پر اعتراض کیا گیا، باطنی کیفیت کو کنٹرول کرنا آسان نہیں ہوتا، اس کے لیے مکمل تجربہ گاہ کا ہونا لازمی ہے. اعلیٰ درجے کی تربیت ہوتی ہے اس کے اندر. مصنوعی ماحول جو ہے ایک معمول جس میں اپنا کردار چھپا لیتا ہے، ظاہر نہیں کرتا اوریجنل اپنا بیہیویئر. ٹھیک ہے.
خرچ طلب ہے، اس میں بہت زیادہ وسائل کا تقاضا کیا جاتا ہے. کلیئر؟ یہ ہیں اسٹوڈنٹس آپ کے بک کے پیجز. یہ ایک اس کے اندر ایڈ ہو گیا جو کہ آپ کے بک سے ریلیٹڈ نہیں ہے. اوکے اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ.